अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अलैका या अबा अब्दिल्लाह। प्रोग्राम फुतरुस में आपके हाज़िर खिदमत है। अगर अपनी आवाज़ करबला तक पहुँचाना चाहे तो ज़रूर कॉल कीजिए। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। जी बिस्मिल्लाह, आपकी आवाज़ करबला मौला की फ़िज़ाओं में है। अपने मौला को सलाम पेश कीजिए। मौला अकरम से इल्तिजा है कि मेरा कज़न बीमार है। मौला हुसैन से सेहत तंदुरुस्ती दे और अपने नाम में उसे सेहत वाली ज़िंदगी का फरमाए। इलाही आमीन। सलामत रहे, अल्लाह आपकी दुआओं को कबूल व मकबूल फरमाए इंशाअल्लाह। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। जी अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाह, मौला को सलाम कीजिए। जी अस्सलामु अलैका या अबा अब्दुल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम। अस्सलामु अलैका या इब्न रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अस्सलामु अलैका या इब्न अमीरुल मोमिनीन व इब्न सय्यिदिर रसूलीन। अस्सलामु अलैका या इब्न फातिमातुज़ ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा। अस्सलामु अलैका या इब्न बीबी खदीजतुल कुबरा उम्मुल मोमिनीन सलामुल्लाहि अलैहा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अस्सलामु अलैका या कमर बनी हाशिम या सक्कर सकीना या अबुल फज़ल अब्बास अलैहिस्सलातु वस्सलाम। अस्सलामु अलैका या इब्न फातिमातुज़ ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा। अस्सलामु अलैका या इब्न अमीरुल मोमिनीन व इब्न सय्यिदिल वसीयीन। अस्सलामु अलैका या इब्न बीबी उम्मुल बनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मौला करीम करबला और मौला गाजी अब्बास नमदार के लिए सबसे पहले दुआ अल्लाहुम्मा अज्जिल वलियकल फारिज। परवरदिगार मेरे वक्त के इमाम मोहम्मद मेहदी अलैहिस्सलातु वस्सलाम मेरे मौला हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के फर्जंद है। परवरदिगार उनके ज़हूर में ताजील फरमा, उनको जल्द इज़्ने ज़हूर दे, वो जल्द तशरीफ़ लाएँ और आकर अपनी जद्दा ज़हरा से किया हुआ वादा पूरा करें। और जो आज भी इतनी वीरानी है जन्नतुल बकी में, इमाम आएंगे वहाँ रोज़े तमीर होंगे, वहाँ की वीरानी दूर होगी, वहाँ रोशनी भी होगी, साया भी होगा, रोज़े भी तमीर होंगे और वहाँ भी पुरसादरी मातम भी होगा। जल्द हमारे इमाम आ जाएं, जल्द आ जाएं, जल्द आ जाएं और अपनी जद्दा ज़हरा से किया हुआ वादा को जल्द पूरा करें। वहाँ पे हमें भी शर्फ मिले, हम अपने इमाम के कदमों में बैठकर जनाब सैयदा का, मौला इमाम हसन मुस्तफा का, करबला वालों का, जनाब सकीना का, इमाम हसन अस्करी का, उनके कदमों में बैठ के हम पुरसा दें। परवरदिगार तो जल्द हमारे इमाम को भेज दे और हमें ऐसे काम करने की तौफीक अता फरमा कि इमाम जल्द तशरीफ लाएं, ना कि ऐसे काम हमसे हो या ऐसा कोई गुनाह हो कि जो इमाम से दूरी का सबब हो। परवरदिगार तुम्हारे गुनाहों को माफ़ कर दे और हमारे इमाम को जल्द भेज दे। अल्लाहुम्मा अज्जिल वलियकुल फरज, अल्लाहुम्मा अज्जिल वलियकुल फरज। इलाही आमीन। सलामत रहे, अल्लाह आपकी दुआओं को कबूल फरमाए इंशाअल्लाह। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मौला की खिदमत में सलाम पेश कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम या अमीरुल मोमिनीन। अस्सलाम वालेकुम अबा अब्दुल्लाह हुसैन अलैहिस्सलाम। अस्सलाम वालेकुम या अबुल फज़ल अब्बास इब्न अमीरुल मोमिनीन। अस्सलाम वालेकुम औलादुल हुसैन अलैहिस्सलाम। अस्सलाम वालेकुम अस्हाबुल हुसैन अलैहिस्सलाम। अस्सलाम वालेकुम शोहदाए करबला। मौला हुसैन आपको वास्ता अपनी अम्मा बीवी फातिमा ज़हरा सलाम अलैहा के सदके में मुझ पे नज़र करम करें और मेरी दुआएं कबूल फरमाएं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। इलाही आमीन। सलामत रहे, अल्लाह आपकी दुआओं को कबूल फरमाए इंशाअल्लाहुल अज़ीज़। और जो भी आपकी शरई हाजात है, मौला हाजात को बरौरदा फरमाए इंशाअल्लाह। और तमाम मोमिनीन के लिए दुआ करते हैं इस अज़ीम मकाम पर कि जहाँ पर मोमिनीन की दुआएं यकीनन कबूल होती है। और सब के लिए दुआ गो है, मौला सब की जायज़ हाजात को कबूल व मकबूल फरमाए इंशाअल्लाह। और बारगाह हज़रत मासूमीन हज़ारात मासूमीन अलैहिमुस्सलाम में सब की दुआओं को अल्लाह कबूल फरमाए इंशाअल्लाह। इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ियारत जो कि कदीमुल अयाम से मोमिनीन की तवज्जुह का मरकज़ है और यकीनन यहाँ पर इस मकाम पर इंसान सआदत अबदी हासिल करता है। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। जी बिस्मिल्लाह, मौला की खिदमत में सलाम पेश कीजिए। आपकी आवाज़ करबला में है। मैं मौला से मैं सलाम अर्ज करता हूँ। मैं बहुत ज़्यादा बीमार हूँ, मेरी तकलीफ बहुत ज़्यादा है। तो आप मौला से मेरी गुजारिश करें, मुझे सेहत दे दे। मेरी चलते में बहुत ज़्यादा सांस फूल रही है, बात करने में सांस फूल रही है, परेशानियाँ वो मेरी खत्म हो जाए। मौला से मैं दुआ मांगता हूँ, मौला मेरी परेशानियों पे रहम करम कर दे। मौला
الہی آمین. مولا تو کرم کرنے والا میرا مولا، تو میرے پاس کرم کر دے مولا. میری بیماریاں، میری گھر کی پریشانی مولا وہ ختم کر دے مولا. الہی آمین. سلامت رہے، اللہ آپ کی تمام مشکلات کو حل فرمائے انشاءاللہ، اور جو بھی آپ کی بیماریاں ہیں مولا بیماریوں کو رفع و دفع فرمائے انشاءاللہ العزیز. سلامت رہیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی بسم اللہ، مولا کی خدمت میں سلام کا نذرانہ پیش کیجیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہ. السلام علیکم یا ابا عبداللہ الحسین، السلام علیکم یا ابن رسول اللہ، السلام علیکم یا اولاد الحسین، السلام علیکم یا صاحب الحسین، السلام علیکم یا ابا فضل عباس علمدار، السلام علیکم جناب علی اکبر، جناب علی اصغر علیہ الصلوۃ والسلام، السلام علیکم جمیع شہداء کربلا ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرے آقا میرے مولا آپ کی بارگاہ میں سلام پیش کرتے میرا مولا محمد وآل محمد کا واسطہ ہے. تمام زائرین جو کربلا کی منزل سے نکل کر اس وقت معصوم اور مشہد مقدس کی طرف روانہ ہیں، مولا ان تمام زائرین کا مسافروں کا سفر آسان فرما. مولا محمد وآل محمد کا واسطہ ہے جو بیمار دوست ہیں، جن بیماروں نے التماس دعا کے لیے پائے میرے مولا ان تمام بیماروں کو شفا کلی عطا فرما. میرے مولا محمد وآل محمد کا واسطہ ہے یہاں پر ایک بڑے صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، اللہ نے بہت کچھ دیا ہوا ہے لیکن اس کے پاس دل نہیں ہے. مولا اس کو دل عطا فرمائے کہ وہ آپ کے پاس بار بار آئے، اور مولا وہ اپنی بیٹی کے لیے سوالی ہے کہ بیٹی کو اولاد عطا فرما. مولا بیٹی یا بیٹا نصیب کا عطا فرما. مولا محمد وآل محمد کا واسطہ ہے. مولا محمد وآل محمد کے صدقے میں حسن کریم بولو صاحب کی دعائیں اپنی بارگاہ میں مستجاب فرمائے. مولا واجد علی ہے تو مولا کے زبان لیکن معرفت نہیں، مولا مدد فرمائے کہ ان کو حقیقی مولا آپ کی معرفت میں ملے اور یہ بار بار آپ کے پاس حاضری بھی دے اور مولا کے زبان بھی بنے اور دین محمد والے محمد کا حقیقی کام بھی کرے. ان سیدوں سے ذرا باہر نکلے جنہوں نے یہ ملک کو تباہ کر کے رکھا ہوا. میرے مولا محمد والے محمد کا واسطہ ہے کربلا والے سردار آپ کو واسطہ ہے جناب علی اکبر کا، آپ کو واسطہ ہے جناب علی اصغر کا. میرے مولا اس ملک میں بہت ابتری چل رہی ہے مولا. لوگ روزگاروں کے لیے پریشان ہیں، بچے پڑھائی کے لیے پریشان ہیں، بیٹیاں رشتوں کے لیے پریشان ہیں. مولا آپ اسباب پیدا کریں، وہ اسباب پیدا کریں کہ غریبوں کو وہ رزق عطا کریں. مولا جو دن رات بیچارے محنت کر رہے ہیں اور دن رات فریاد کر رہے ہیں، یہاں کے حالات اس طرح کر دیے گئے ہیں کہ جو ہندو قبیلہ ہے، ہندو کمیونٹی ہے، وہ پاکستان جیسی جگہ کو چھوڑ کے بھاگنے کے چکر میں اس کی وجہ یہاں پہ رزق کو بہت تنگ کیا گیا. میرے مولا محمد وآل محمد کا واسطہ ہے حاجی مہدی امام زمانہ علیہ السلام کا واسطہ ہے ملک پاکستان کی سالمیت کے اوپر اپنا رحم و کرم فرما، اس شہر کے اوپر اپنا رحم و کرم فرما. مولا اس محلے کے اندر رحم و کرم فرما اور اس گھر کے اوپر مولا در بطول امام بارگاہ کے لیے دن رات کوششیں ہیں. مولا کے عبادت میں مدد فرما کہ یہ بارگاہ تیار ہو جائے. میرے مولا میں نے آپ کی بارگاہ میں ایک عریضہ دیا ہے کہ 10 تاریخ ایک کام ہونے والا ہے. مولا بحق محمد وآل محمد وہ کام ہو جائے تو انشاءاللہ العلی العظیم 12 تاریخ کو امام زمانہ علیہ السلام کے نام کا 1 کروڑ کا چیک اور وہ جو زمین ہوگی وہ امام زمانہ کے نام کر کے اس پہ پروجیکٹ کو شروع کرے. مولا جو آپ کا ایجنٹ جو آپ کا دکھائے وہ خواب ہے. مولا کو واسطہ ہے بیت الپاک بارے میں چاہتا معصوم بالخصوص ام المصائب پاک بی بی زینب عالیہ کا. میرے مولا کربلا ٹی وی کے تمام اراکین امام حسین ٹی وی کو مولا ترقی اور کامرانی عطا فرما. مولا انہیں کوئی غم نہ دے غم میں شبیر کے سوا. مولا بالخصوص آغا صاحب کو صحت و سلامتی طول زندگی عطا فرما. تو جو دوست یہاں کام کر رہے ہیں میرے مولا ان کو ترقی اور کامرانی عطا فرما. مولا ہماری یہ دل ہے کہ یہ دنیا بھر میں ہر ایک گھر میں مومن کے گھر امام حسین ٹی وی چلے. انشاءاللہ العلی العظیم ہم کوشش میں لگے ہوئے ہیں. پاکستان صوبہ سندھ ڈسٹرکٹ جیکب آباد میں ان قریب اس ٹی وی کو یہاں پر انشاءاللہ شروع کروائیں گے. کوششیں لگی ہوئی ہیں. آپ کی مولا بارگاہ میں یہ عرض ہے کہ آپ احمد میں دعا فرمائیں اور آغا صاحب آپ کی بارگاہ میں یہ گزارش ہے کہ دعا کریں. سلامت رہے. کاموں میں جو ہے وہ ثابت قدم مولا ہمیں کوئی غم نہ دے غم میں شبیر کے سوا. الہی آمین. فرمائے آپ کی تمام ٹی وی کو آباد و شاد فرمائے. الہی آمین. شکریہ. مولا آپ کو سلامت رکھے، اللہ دعاؤں کو قبول فرمائے انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. جی بسم اللہ، مولا کی خدمت میں سلام پیش کیجیے. السلام علیکم یا ابا عبداللہ، السلام علیکم یا ابن رسول اللہ، السلام علیکم
अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम जी वरहमतुल्लाहि बिस्मिल्लाह, मौला की वबरकातुहू। खिदमत में सलाम पेश कीजिए। अस्सलाम अलल हुसैन वाला अली बिन हुसैन वाला औलादुल हुसैन वाला सहाबुल हुसैन। अस्सलाम अलैका या बाबुल हवाइद या अबुल फजल अब्बास या कमर बनी हाशिम या सबका सकीना या साकिया ताशिया करबला या बाबुल हवाइद या अबुल फजल अब्बास या कमर बनी हाशिम या मौला हुसैन सरकार। मौला हमारे घर पे जो भी बीमारियां तकलीफें परेशानियां दूर कीजिए मौला। बिलखुसूस मेरी वालदा की तबीयत नासाज है मौला, हमें शिफा कामला वाजिला सेहत और सलामती तंदुरुस्ती अता फरमाए मौला। बिलखुसूस मेरे बेटे तौकीर अब्बास की तबीयत नासाज है जिसकी आज मैं टेस्ट भी करवा के आया हूँ मौला। हुसैन सरकार आपको वास्ता है आपके बेटे अली अकबर का, अली असगर का, शहजादे कासिम के सदके मेरे बेटे तौकीर अब्बास को बिल्कुल शिफा कामला वाजिला सेहत और सलामती तंदुरुस्ती अता फरमाए मौला। हमारी जो भी परेशानियां बीमारियां तकलीफें परेशानियां दूर कीजिए मौला। हमें जल्द से जल्द करबला मौला की ज़ियारत नसीब कीजिए मौला। जो भी ज़वार रास्ते में है, जो करबला जा रहे हैं, जो वापसी अपने वतन आ रहे हैं मौला, उन सबको अपनी मंजिल की तरफ खैर खैरियत से पहुँचाए मौला। मेरी गैब से मदद अता फरमाए कि जैसे मैं करबला मौला की जल्द से जल्द ज़ियारत पा सकूँ। मेरा बेटा तौकीर अब्बास मौला की बारगाह में एक पुरसा पेश करेगा, एक दुआया पढ़ेगा मौला का कलाम। बिस्मिल्लाह। हेलो जी बेटा पढ़े आप बिस्मिल्लाह। जाने वालों दरे अब्बास पे जब तुम जाना, ये अरीजा मेरे मौला को सुना कर आना। जाने वालों दरे अब्बास पे जब तुम जाना, ये अरीजा मेरे मौला को सुना कर आना। सबसे पहले उन्हें कहना मेरी जानिब से सलाम, फिर ये कहना कि तड़पता है वतन में वो गुलाम, फिर ये कहना कि तड़पता है वतन में वो गुलाम। कुछ नहीं लाना फकत इज़्न ज़ियारत लाना, ये अरीजा मेरे मौला को सुना कर आना। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद। सलामत है बेटा, अल्लाह आपकी दुआओं को कबूल फरमाए। जी बिस्मिल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। अलैकुम सलाम। बिस्मिल्लाह। जी मौला करीम करबला मौला हुसैन अलैहिस्सलाम और मौला गाजी अब्बास नंदर बाबुल हवाइज कमरे बनी हाशिम की खिदमत में बेपनाह दुरूद सलाम। और मैं सबसे पहली दुआ लहुमा जल्ल वली अकल फरिज परवरदिगार इमाम को इज़्न ज़हूर अता फरमाए। इमाम जल्द आ जाए और जल्द अपनी जद्दा से किया हुआ वादा पूरा फरमाए और जल्द वो जन्नतुल बकी की वीरानी भी दूर करे। वहाँ रोज़े तामीर हो, रोशनी हो, साया हो, पुरसादारी हो, मातमदारी हो और हमें अपने इमाम के कदमों में बैठकर हमें शर्फ मिले कि उनके कदमों में बैठे हैं और पुरसा दें जनाब सैयदा का मौला इमाम हसन मुश्तबा का, करबला वालों का और मुक़द्दरात इस्मत व तहारत का। अल्लाहुम्मा अजिल वली अकल फरिज आमीन सुम्मा आमीन। और मौला गाजी अब्बास नमदार कमरे बनी हाशिम के हजूर, बाबुल हवाइज के हजूर, करीम करबला के हजूर दुआ है मौला आप हमारी परेशानियों को दूर कर दें। मौजज़न अब्बास की और फातिमा की परेशानियों को दूर कर दें, उनको अपना घर अता कर दे। बैनुल हरमैन का सदका, गाजी के हरम का सदका, करीम करबला के हरम का सदका अपना घर अता फरमाए और फर्जंद सालिह अता फरमाए। और मौला जो परेशानियां मौजूदन दूर कर दें। अब्बास आपके दर से मैंने लिया, उसकी जो भी आपने अता फरमाई है मौला वो परमानेंट रहे और कोई भी किसी भी किस्म की कोई परेशानी ना हो। और मौला बहुत तरक्कियाँ और कामयाबियाँ अता फरमाए। जो आप अता करते हैं उसमें हमेशा कामयाबी ही कामयाबी है। मेरा यकीन है, ईमान भी है और ज़्यादा आप तरक्कियाँ और कामयाबियाँ अता फरमाएँ। और भी जो मांगते हैं वो भी अता करते हैं। और मेरी अम्मी जान को, मेरे हस्बैंड को, तहनीत को, और हम बीमार हैं मौजूदन हमें शिफा कामिला अता करें। और मौला हमें करबला बुला लें। अब हमारा भी दिल चाहता है, बहुत दिल तड़पता है हम भी इस जन्नत को आके देखेंगे, हाँ कि हम भी पुरसा दें और मातम करें, दुआएं पढ़ें। मौला हमारे भी निगाहों में ये ज़ियारत का शर्फ अता कर दें, हमारी निगाहों को, हमारी आंखों को सुरमा लगा दें अपनी ज़ियारत का। मौला मौज़ा दिखा दें। बाबुल हवाइज आप मौला हुसैन के हजूर हमारी सिफारिश कर दें। मेरे वक्त के इमाम हम मौजूदन हमारी सिफारिश हो जाए और हमें बुला लें
مولا بہت انتظار ہو رہا ہے، بہت زیادہ، اب بہت انتظار کر لیا، اب بلا لیں، آپ کی طرف سے اجازت ملے گی تو ہم آ سکتے ہیں۔ غازی علمدار نے لسٹیں بنانی ہیں، انہوں نے سب چناؤ کرنا ہے، مولا ہمیں بھی چن لیں، ہمارا بھی نام لکھ لیں، ہم بھی فخر کریں کہ ہمیں غازی عباس نے چنا، انہوں نے ہمیں بلایا، ان کی اجازت سے ہم گئے ہیں۔ الہی مولا آمین۔ معجزہ دکھا دیں، اور میرے بھائی آپ نے خصوصی دعا کرنی ہے، میرا سلام پیش کر دیں اور ضرور ساری دعائیں وہاں پیش کر دیں۔ الہی آمین۔ جی اللہ ضرور تعالیٰ انشاءاللہ، مولا آپ آپ کو سلامت رکھے، اللہ آپ کی دعاؤں کو قبول فرمائے انشاءاللہ ضرور۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام رحمۃ اللہ بسم اللہ، مولا کو سلام۔ معذرت خواہوں۔ کوئی مسئلہ نہیں، جی۔ بسم اللہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم یا ابا عبداللہ، السلام علیکم یا رسول اللہ، السلام علیکم یا ابن فاطمۃ الزہرا سیدۃ نساء العالمین، السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین، السلام علیکم یا مولائی یا سیدی یا قمر بنی ہاشم، السلام علیکم یا سکائے سکینہ سلام اللہ علیہا، السلام علیکم یا غازی یا وفادار علمدار حسین یا سالار حسین یا ردایت زینب سلام اللہ علیہا، السلام علیکم یا سکائے سکینہ سلام اللہ یا شاکی اللہ تشر، السلام علیکم یا وفادار حسین یا کاشف الکرب انوجل حسین اکشف کرب بحق یا فکر حسین علامہ کل ولی کل حجت ابن الحسن صلوات علیہ اولاد فی حضر ساتھ وفکل ساتھ ولی وحافظ وقائد وناصر ودلیل نینا حتت اس کی نور وکتاوت وطمت توفیات طویلہ، اللہم صلی اللہ محمد وعلی محمد یا مولا امام محسن شہید کا پرسہ لے لو، بی فاطمہ زہرا کا پرسہ لے لو، میری مایوسی ختم کر، میری طبیعت ٹھیک کر دو مولا، کب تک یہ درد میں جیوں مولا، میری صحت شفا کلی مجھے نیک مومن کھانا عطا فرما مولا، آپ غیروں کو بھی عطا کرتے ہو، مجھے کب ملنے کی اتنی دیر لگا رہے ہو، کیا مسئلہ ہے مولا، اس سے پہلے دیر ہو جائے مولا میری سن لو۔ بے شک اللہ آپ کو سلامت رکھے، ہر چیز کے لیے مولا آپ کی دعاؤں کو قبول فرمائے، اور آپ کے لیے دعا گو ہے مخصوصاً بارگاہ حضرت امام حسین علیہ السلام میں، مولا اس بچی کے جو بھی شرعی حاجات ہیں مولا قبول و مقبول فرمائے انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جی بسم اللہ، سلام کیجئے اور دعا کریں، بسم اللہ۔ دعا کرنا ہے آپ کو، قبلہ پیسہ سامنا قبلہ ایسا موہر پہ پیسہ ڈالنا ہے، موہر پہ اور آنسو پہ اور سامنے بھی ڈالنا ہے، اور مولوں کو میرے سامنے میرے کو سامنے اور میں اے نو پڑھنا ہے۔ جی جی بسم اللہ۔ پیاتی حسینہ اس دائے نو نو آئے زندانوں سے، ماشاءاللہ۔ اور اے دعا کرے میری بہن کا ویزا دے دینا، اور میری بھابھی ہے، میری بھابھی کی بھابھی ہے تو بیٹا دے دیں، اور میرے بھائی ہے حسن ہے ٹھیک جاب ہو جائیں۔ الہی آمین۔ مولا آپ کو سلامت رکھے۔ میری بہن ہے، میری بہن ہے، میں جو بھی قبر بلا دیں۔ جی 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 سلامت رہے آپ، مولا آپ کی تمام دعاؤں کو قبول فرمائے، اور آپ کے اس نذرانہ عقیدت کو بارگاہ سید الشہداء علیہ الصلوۃ والسلام میں قبول و مقبول فرمائے انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی بسم اللہ، مولا کی خدمت میں نذرانہ عقیدت پیش کیجیے۔ السلام علیکم یا رسول اللہ، السلام علیکم یا رسول اللہ، السلام علیکم یا امیر المومنین، السلام علیکم یا فاطمۃ الزہرا، السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین علیہ امت پر وقت کے امام پر لاکھوں کرو درود، لاکھوں کرو السلام۔ لبیک یا ابو الفضل العباس، لبیک یا ابی زینب، لبیک یا امام حسین، لبیک یا مہندی، لبیک یا مہندی، میرے مولا میرے آقا
آپ اللہ کرو درود پاک کرو سلام آپ کو واسطہ دیتی ہوئی زینب سلام اللہ علیہ کا آپ کو واسطہ دیتی ہوئی مظلوم کرم سکینہ سلام اللہ علیہ آپ کو واسطہ دیتی ہوئی قبر کا میری مولا اے میرے آقا میرا سلام اپنی بارگاہ میں قبول کر، میں کوئی جگہ دکھا سوائے گا میرے بیت کی مولا اے میرے آقا دل متعلق کوئی آپ کی زیارت کو مولا، ہماری سانسوں پہ کوئی بھروسہ نہیں مولا، ہم سب کو اپنے خزانے سے اتنی زیارت دے کر بلا سلامت نصیب کر، ہمارے آخری سانس دریل بیت میں ختم کر میرے مولا اے میرے آقا ہم سب کو بیوی کی کنیزوں میں کرنے ہم سب کی پردے کی حفاظت فرما مولا، ہمیں ہر پریشانی مشکلات سے بیمار سے دور رکھ میرے مولا، میری امی کو مشکل پریشانی مختلف بیمار سے دور اس کو تندرستی سلامتی عطا فرمائے میرے مولا اے میرے آقا، میں فاطمہ الزہرا کے واسطے بنین کے واسطے مولا ہم سب کو اذن اجازت کربلا شام مدینہ مولا سارے مرحومین کی مغفرت فرما، میرے بابا کی مغفرت فرما، سب کو جنت الفردوس والا مقام نصیب کر، ہم سب کو بھی آخرت میں بیوی کی چادر کا سایہ نصیب کرنا میرے مولا اے میرے آقا مظلوم کربلا، آپ دلوں کے راز بہتر جانتے مولا، ہم سب کے نصیب کو کھول دے، ہم سب کو اچھے نیک رشتے عطا فرما دے میرے مولا اے میرے آقا، ہم سب کو جنت البقیع کو آباد خانہ نصیب کر دے مولا، سب کی نیک دعائیں قبول کر، بے اولادوں کو اولاد دے، بے رزق کو رزق دے، گھروں کو قبول دے میرے مولا اے میرے آقا، ہم سب کی نیک دعائیں قبول کر، قبول کرنے بابو نوائز ہمارے امام زمانے کے ظہور میں تعزیر فرما دے مولا، ہمارے امام زمانے کے ظہور میں تعزیر فرما دے، ہم سب کی حاجتیں قبول کر، ہم سب کو اذن زیارت کر، اللہم صلی اللہ محمد وعلی اللہم اجل ولی کل تجویر تمام سے دعا محتاج دعا سلامت رہے، اللہ آپ کی دعاؤں کو قبول و مقبول فرمائے انشاءاللہ بحق حضرت امام حسین علیہ الصلاۃ والسلام۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جی بسم اللہ، مولا کی خدمت میں سلام پیش کیجیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم یا عبداللہ، السلام علیکم یا اپنا رسول اللہ، السلام علیکم یا اپنا امیر المومنین، اپنا السلام علیکم یا اپنا فاطمہ الزہرا سیدۃ نساء العالم، میرا السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام۔ جی بسم اللہ، مولا کی خدمت میں سلام پیش کیجیے۔ السلام علی حسین والا علی بن حسین والا اولاد الحسین والا صحاب الحسین علیہ السلام۔ السلام علیکم یا ابا عبداللہ، السلام علیکم یا رسول اللہ، السلام علیکم برکاتہ، السلام علیکم مولانا صاحب الاسے والزمان علمان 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 جتنا دیر زمان شہیدہ قرآن، السلام علیکم خلیفۃ الرحمن، السلام علیکم مدعی امام، السلام علیکم ان سے والجان کامل کو پھر السلام علیکم وطلویان داخل سننے والا دوان، السلام علیکم یا امام زمان حضرت اللہ تعالی صلی اللہ تعالی مخرج ولا جمع ساری بوانی اپنائے گا سب اپنائے گا، السلام علیکم والا بائکہ سارہین، السلام علیکم برکاتہ۔ میرے مولا کے حضور یہ گزارش ہے کہ جو بے اولاد ہیں لو حضرات ان کو اولاد نہیں آتا ہو، میرے بہن بھائی بے اولاد ہیں مسلم ہیں ان کو بھی اولاد نہیں آتا ہو، مولا عباس کا سپاہی مولا عباس کا علمدار اور امام زمان علیہ السلام کا سپاہی عطا ہو، اور یہ دونوں نصارہ پہ مسلمانوں کو فتح نصرت و برتری اور بلندی اور اعلیٰ مقام حاصل ہو، بیت المقدس آزاد ہو جس سے جد، اور تمام جو مومنین و مومنات مقدس مقامات کی کربلا، ایران، عراق، شام، وادی السلام اور جنت البقیع اور جہاں جہاں ہمارے اہل بیت علیہ السلام کی قبور ہیں، روزے ہیں، وہاں پہ سب کی زیارت نصیب ہو۔ الہ آمین۔ سلامت رہے آپ، اللہ آپ کی دعاؤں کو قبول فرمائے انشاءاللہ، اور تمام اہل ایمان کے لیے دعا گو ہے مولا سب کی جائز حاجات کو بارگاہ حضرت امام حسین علیہ السلام میں قبول و مقبول فرمائے انشاءاللہ، اور سب کو زیارت کا شرف نصیب فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جی بسم اللہ، مولا کی خدمت میں اگر سلام کرنا جی بس
جی مولا کے لیے السلام علیکم یا ابا عبداللہ، السلام علیکم یا ابن رسول اللہ، السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی عرض یہی ہے کہ میری اپنی طبیعت کافی خراب ہے اور بیٹا بھی داخل ہے، دونوں کے لیے دعا کروانی ہے۔ بیٹے کا نام قرم حسن ہے جی اور میرا فروخ سلطانہ ہے، بس یہ عرض ہے۔ مولا آپ کو سلامت رکھے، دونوں کے لیے دعا گو ہے۔ کربلا معلیٰ میں آپ کے لیے اور آپ کے بیٹے کے لیے دونوں بارگاہ حضرت باب الحوائج میں دعا گو ہے۔ مولا آپ دونوں کو صحت کاملہ واجلہ نصیب فرمائے اور ہر قسم کی مشکلات سے آپ لوگوں کو نجات دے اور آپ لوگوں کے علم اور رزق میں مولا اضافہ فرمائے۔ سلامت رہیے، مولا کے حفظ و امان میں رہیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جی بسم اللہ، آپ کی آواز کربلا معلیٰ میں ہے، اگر مولا کی خدمت میں کچھ پیش کرنا چاہے بسم اللہ فرمائیں۔ میں مولا کی بارگاہ میں ایک نوحہ پیش کر رہا ہوں۔ جی بسم اللہ۔ بر محمد و آل محمد بلند صلوات، اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہ۔ خوشبو امام زمانہ باواز بلند تر صلوات، اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہ۔ قرآن سنو قرآن سنو قرآن سنو قرآن سنو قرآن سنو قرآن سنو، تم نے پہ قرآن سنو قرآن سنو قرآن سنو قرآن سنو قرآن سنو، ابھی تھوڑی دیر میں شام والوں، ابھی تھوڑی دیر میں شام والوں، میری جیت کا تم اعلان سنو قرآن سنو قرآن سنو قرآن سنو، جو سر قرآن کو پڑھتا ہے یہ پاک رسول کا بیٹا ہے، جو سر قرآن کو پڑھتا ہے یہ پاک رسول کا بیٹا ہے، تم کاٹ کے لائے ہو تم سے، تم کاٹ کے لائے ہو تم سے، اب کھول کے اپنے کان سنو قرآن سنو قرآن سنو، ماشاءاللہ قرآن سنو۔ مولا آپ کو سلامت رکھے، اللہ آپ کے اس نذران عقیدت کو قبول و مقبول فرمائے بارگاہ حضرت امام حسین علیہ السلام میں، اور جو بھی آپ کی شرعی حاجات ہے مولا برآوردہ فرمائے۔ ذکر اہل البیت علیہ السلام کی احیاء کرنا یہ اس دور غیبت حضرت امام زمانہ عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف میں ہم سب کی ذمہ داریوں میں ہے، اور یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ چونکہ محرم اور سفر اختتام پر پہنچے تو یہ ذکر اگلے سال کا انتظار کریں گے۔ بے شک اگلے سال کا انتظار کریے، لیکن اس ذکر پاک کو احیاء کرنا سالہ سال، سارا پورا سال جو ہے اس کی احیاء کرنا یہ ہمارے ذمہ داریوں میں سے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ السلام۔ جی بسم اللہ، مولا کی خدمت میں سلام پیش کیجیے۔ دعا کرو ہمیں آگے بھی قبلہ آپ کو بھی صاف جانا ہے، بی بی کے ہے اور پیسہ میں جانا ہے موہر پہ آنسو پہ، اور میں الہی سلامت ہے بیٹا، اللہ آپ کی دعاؤں کو قبول فرمائے۔
सलामत रहिए। अल्लाह आपकी तमाम दुआओं को कबूल व मकबूल फरमाए। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। सलामुन अलैकुम। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातहू। या अली अलैहिस्सलाम मदद। मौला अली अलैहिस्सलाम मदद। बिस्मिल्लाह, मौला की खिदमत में सलाम पेश कीजिए। जी बिस्मिल्लाह, मौला की खिदमत में सलाम। बिस्मिल्लाह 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 लख बिस्मिल्लाह औज़ु बिल्लाहि मिन शैतान रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम या अबा अब्दुल्लाह अल हुसैन। अस्सलाम वालेकुम या अली इब्न हुसैन। अस्सलाम वालेकुम या औलाद अल हुसैन। अस्सलाम वालेकुम या असहाब अल हुसैन। अस्सलाम वालेकुम या अरवाह अल हुसैन। अस्सलाम वालेकुम या बकियतुल्लाह। अस्सलाम वालेकुम या सकाए सकीना। अस्सलाम वालेकुम या साकिए ताशिए करबला। अस्सलाम वालेकुम या फखर उम्मुल बनीन। अस्सलाम वालेकुम या फखर कमर बनी हाशिम। अस्सलाम वालेकुम या फखर शेर खुदा। अस्सलाम वालेकुम या बिनते नबूआ। अस्सलाम वालेकुम या बिनते अमीरुल मोमिनीन। अस्सलाम वालेकुम या बिनते बीबी खदीजह कुबरा सय्यदतुन निसा। अस्सलाम वालेकुम या बिनते बीबी फातिमा ज़हरा सिद्दीक़त कुबरा। अस्सलाम वालेकुम या शरीकतुल हुसैन। अस्सलाम वालेकुम या सानिया ज़हरा। अस्सलाम वालेकुम या बीबी ज़ैनब कुबरा सलामुल्लाह अलैहा। अस्सलाम वालेकुम या उम्मुल मुसाहिब। अस्सलाम वालेकुम या इमाम ज़ामिन आहू। अस्सलाम वालेकुम या इमाम गरीबुल गुरबा। अस्सलाम वालेकुम या इमाम मौला रज़ा। अस्सलाम वालेकुम या अमीरुल मोमिनीन। अस्सलाम वालेकुम या अबुल हसन। अस्सलाम वालेकुम या इमाम अली इब्न अबी तालिब। या मालिक या मुल्क या कादिर या गफ्फार या सत्तार या रज़ाक या रहमान या रहीम या करीम या अजीम या मुजीब या नकीब या रकीब या रहमान या रहीम या करीम या कयूम या सलाम या जब्बार या रज़ाक या फत्ताह या अल्लाह परवरदिगार। आपको वास्ता है मोहम्मद का 12 इमाम 14 मासूम 72 14 पंचन का वास्ता है आपको इस वक्त इस घड़ी इस टाइम का वास्ता है। बारगाह जो मोमिन मुझ समेत करबला आना चाहते हैं उनको करबला की ज़ियारत नसीब फरमाए, जन्नत के रास्ते दिखा दे। जो परवरदिगार जो मन बेहाल है उनके हाल में रहम फरमाए। बारगाह खुशन मेरे बाबा की लंबी उम्र के दुआ, बाबा की सेहत के लिए दुआ, अम्मा के लिए सेहत के लिए दुआ, भाई के लिए दुआ, भाई के बच्चों के लिए दुआ, मेरे बच्चों के लिए दुआ, सारे मोमिनीन के लिए दुआ। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या बाबुल हवाइज, लब्बैक या बाबुल हवाइज, लब्बैक या बाबुल हवाइज। या सरीउल रज़ा, या सरीउल रज़ा, या सरीउल रज़ा। अल्लाहुम्मा रिज़्क़नी शफ़ाअतुल हुसैन, अल्लाहुम्मा रिज़्क़नी शफ़ाअतुल हुसैन, अल्लाहुम्मा रिज़्क़नी शफ़ाअतुल हुसैन। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। मौला हमें अपने पनाह में रख, हमें अपने ज़माना हमें रोज़गार दे, हमें गैब में मदद फरमाए। मौला हमें सेहत दे, हमें रिज़्क़ रोज़ी में बरकत ता फरमाए, गैब में मदद फरमाए। अल्लाह मजल वली कुल फरज, अल्लाह मजल वली कुल फरज, अल्लाह मजल वली कुल फरज। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। जियो मौला सलामत रखिए, सलामत रहे। मौला आपकी दुआओं को कबूल फरमाए इंशाअल्लाह। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। सलामुन अलैकुम। वालेकुम जी बिस्मिल्लाह। दुआ करना हमेशा जाना कबला फिर वहाँ पे अशूब है मामे भी और ये दुआ है मेरी भाभी है वहाँ भाभी को बेदर दें और चीज जॉब हो जाए और असा की जॉब हो जाए और मेरी बहन जमा की वो कब्र है और मेरे समा की जॉब हो जाए और मेरी बहन है ईजा वो पाकिस्तान से पूरी ज़्यादा पाकिस्तान ईजा इलाही सलामत रहे बेटा। अल्लाह आपकी दुआओं को कबूल व मकबूल फरमाए इंशाअल्लाह। और तमाम दुनिया भर के शिया यानी अमीर अल-मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के लिए दुआ गो है, बल्कि हर उस शख्स के लिए ये भी नहीं है कि हम जो शख्स अहलुल बैत अलैहिमुस्सलाम से मोहब्बत करने वाला है। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। जी बिस्मिल्लाह। अस्सलामु अलल हुसैन व अला अली इब्न हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला बंद है बीबी ज़हरा के हाल पर हाजिर बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह फरमाएं। पहलू भी शिकस्ता है तुरबत भी शिकस्ता है, क्या हाल ये उम्मत ने
زہرا کا بنایا ہے، پہلو بھی شکستہ ہے، تربت بھی شکستہ ہے، خاتون کوئی غم سے یوں چور نہیں دیکھی، ایسی کوئی دنیا میں مستور نہیں دیکھی، 18 برس میں ہی لگتی جو ضعیفہ ہے، پہلو بھی شکستہ ہے، تربت بھی شکستہ ہے، تو روتی رہی گھر میں حیدر سے بھی چھپ چھپ کے، عصمت کی طرح دکھ بھی پردے میں رہے تیرے، کچھ درد تیرے بی بی بچدانتی فضا ہے، پہلو بھی شکستہ ہے، تربت بھی شکستہ ہے، یہ کیا حال یہ امت نے زہرا کا بنایا ہے، تصویر حقیقت کی خوابوں کو بنا دیجئے، اے بی تکلم کو تعبیر دکھا دیجئے، ماتم تیری تربت پہ ہوتے ہوئے دیکھا ہے، پہلو بھی شکستہ ہے، تربت بھی شکستہ ہے، پہلو بھی شکستہ ہے، تربت بھی شکستہ ہے۔ ماشاءاللہ، مولا آپ کو سلامت رکھے، اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو قبول فرمائے اور اس نذرانہ عقیدت کو بارگاہ حضرت معصومہ حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا میں قبول و مقبول فرمائے انشاءاللہ۔ آپ سب کا شکر گزار ہوں کہ آپ لوگوں نے بہرحال اس پلیٹ فارم کے ذریعے سے مولا کی خدمت میں سلام پیش کیا اور دعائیں طلب فرمائی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جی بسم اللہ، مولا کی خدمت میں سلام پیش کیجیے۔ جی السلام علیکم یا مولا کو میری طرف سے آپ سجدہ سلام کریں سید عامرین مولا کے حرم میں، جی ضرور، اور میرے نصیب کے لیے خاص دعا کریں، مولا میرا نصیب اچھا کرے، اور میری زندگی میں پریشانیاں بہت ہیں، مولا میری پریشانیاں ختم کرے، یہ بھی دعا کریں، مولا آپ کو سلامت رکھے، میرے گھر کی پریشانیاں، میری پریشانیاں ضرور مولا جلد سے جلد میری زندگی چینج کر دے، میری پریشانیاں ختم ہو جائیں۔ آپ سے میری ریکویسٹ ہے، مولا کے صدقے مولا سے یہ میری دعا کریں۔ الہی آمین۔ مولا آپ کو سلامت رکھے، آپ کی تمام دعاؤں کے لیے دعا گو ہے بارگاہ حضرت امام حسین علیہ السلام میں، مولا آپ کی سب دعاؤں کو قبول فرمائے انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جی بسم اللہ، آپ کی آواز کربلا میں ہے، اگر کچھ پیش کرنا چاہے بسم اللہ فرمائیں۔ السلام علیکم ابن حسین والا حسین صاحب میرے مالک السلام سرکار امام حسین کربلا ہمارے اجزاء قبول فرمائیں، اور پڑھنا چاہوں گا۔ جی بسم اللہ۔
लहू में डूबी करबला ये करबला है तमाम लाशों से दश्त सारा भरा हुआ है। अल्लाह अकबर। है लहू में डूबी करबला है मेरी नवासी भी बेरिदा है मेरा नवासा भी बेकफन है। रो रो के अंबिया को बता रहा है ये करबला है लहू में डूबी ये करबला है। मौला सलामत रखे आपको, अल्लाह आपकी दुआओं को कबूल फरमाए बहक़ इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। जी बिस्मिल्लाह, आपकी आवाज़ करबला में है, अगर मौला कुछ सलाम करना चाहे। अस्सलामु अलैकुम इमाम हुसैन अस्सलातु वस्सलाम। दुआ फरमा दीजिए जी। थोड़े से मसाइल है, थोड़े से असरात का मसला है, तो दुआ फरमा दीजिएगा। जी ज़रूर इंशाल्लाह इंशाल्लाह। मौला आपको सलामत रखे, अल्लाह आपकी तमाम दुआओं को कबूल फरमाए और जो भी आपके मुश्किलात है मौला मुश्किलात को हल फरमाए, बीमारियों को रफ़ा दफ़ा फरमाए, आपके रिस्क में मौला इजाफ़ा फरमाए और जो भी आपके तकालीफ है मौला दूर फरमाए। सलामत रहे, मौला के ज़ामान में रहे और तमाम अहले ईमान के लिए दुआ गो है मौला जिन जिन मोमिनीन के शरई हाजात है मौला कबूल व मकबूल फरमाए इंशाअल्लाहुल अज़ीज़। और इसके हवाले से बहुत सारे मोमिनीन ने बहरहाल ये कुछ उन्होंने कहा था कि बहुत सारे उसमें से चंद देखने फरमाया कि हमारी जो है वो रूहानी मसाइल है और बहुत सारे लोग जो है वो कहते हैं। तो इसके दो तरीके हैं, या तो हर नमाज के बाद जो है वो आयतुल कुर्सी की तिलावत करें, या फिर ये है कि कुल आऊज़ु बिरब्बिन नास और कुल आऊज़ु बिरब्बिल फलक, इसको जो है अपने हाथ के ऊपर, हाथ को अपने सामने रख के उसके ऊपर दम करे और उसको अपने चेहरे पर मले। मौला आप सबको सलामत रखे और आखिर में हुज्जत खुदा के ज़हूर के लिए दुआ करते हैं, अल्लाहुम्मा अज्जिल लिवलिय्यिकल फरज।